अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप तमाम अल्लाह के फ़ज़ल व करम से बख़ैरियत व आफ़ियत होंगे। आइए आज की चंद अहम ख़बरें जो कि राशिद सहारा रोज़नामे में शाया हुई हैं उन्हें पढ़ता हूँ, सुनिएगा। ये नर्सी का निफाक नहीं होने दिया जाएगा। TMC कोलकाता। बंगाल की हुक्मरान जमात TMC ने लोकसभा इंतखाबात के लिए अपना मंशूर जारी कर दिया है। पार्टी रहनुमा डेरेक ओब्रायन समेत कई सीनियर रहनुमाओं ने मंशूर जारी किया। पार्टी के मंशूर में ऐलान किया गया है कि बंगाल में NRC नाफिज नहीं किया जाएगा। पार्टी ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट शेयर की जिसमें लिखा गया है कि हमें लोकसभा इंतखाबात 2024 के लिए अपना मंशूर जारी करने पर खुशी हो रही है। दीदी के हल्फ के साथ हम हर हिंदुस्तानी को रोज़गार, सबको घर, मुफ्त LPG सिलेंडर, किसानों को MSP, SC, ST और OBC तलबा को स्कॉलरशिप देने की कसम खाते हैं। हम मिलकर BJP के जागीरदारों को जड़ से उखाड़ फेंकेंगे और सबके लिए बावकार ज़िंदगी को यकीन बनाएंगे। TMC ने अपने मंशूर में CAA क़ानून को मनसूख करने और NRC को लागू करने की इजाज़त न देने का वायदा किया है। ये वायदा भी किया गया है कि मुल्क में कहीं भी एक साथ सिविल कोड नाफिज नहीं किया जाएगा। TMC के मंशूर में तमाम जॉब कार्ड होल्डर्स को 100 दिन की रोज़गारी की गारंटी देने और मज़दूरों को कम से कम 400 रुपये योमिया उजरत देने की बात की गई है। तमाम BPL कुंभों को हर साल 10 मुफ्त LPG सिलेंडर दिए जाएंगे। तमाम रेशन कार्ड होल्डर्स को हर माह 5 किलो रेशन मुफ्त दिया जाएगा। इसके अलावा लोगों को घर पर राशन पहुंचाया जाएगा और इसके लिए कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा। आला तालीम के लिए SC, ST और OBC तलबा को दी जाने वाली स्कॉलरशिप की रकम में इजाफ़ा किया जाएगा। 60 साल से ज़्यादा उम्र के बुज़ुर्गों को हर माह 1000 रुपये पेंशन दी जाएगी। TMC के मंशूर में स्वामीनाथन कमीशन की सिफारिशात की बुनियाद पर किसानों को MSP दी जाएगी। MSP फसल की औसत लागत से 50% ज़्यादा दी जाएगी। पेट्रोल, डीजल और LPG सिलेंडर की कीमतों में कमी की जाएगी और कीमतों में उतार चढ़ाव से बचने के लिए प्राइस स्टैंडर्डाइज फंड कायम किया जाएगा। तलबा को आला तालीम के लिए 10 लाख रुपये तक क्रेडिट कार्ड की हद दी जाएगी। नीज़ तमाम ग्रेजुएट्स और डिप्लोमा होल्डर्स को हर माह 25 साल तक अप्रेंटिसशिप दी जाएगी। उधर रैली से खिताब करते हुए ममता बनर्जी ने कहा है कि BJP ने पूरे मुल्क को हिरासती कैंप बना दिया है। मैंने अपनी ज़िंदगी में
اتنا خطرناک الیکشن نہیں دیکھا۔ اپوزیشن اتحاد کے اقتدار میں آنے پر CAA اور NRC کو منسوخ کر دیا جائے گا۔ ممتا بنرجی نے کہا کہ اگر PM مودی تیسری بار اقتدار میں آتے ہیں تو ملک میں جمہوریت نہیں بچے گی۔ نئی دہلی، کانگریس صدر ملکارجن کھڑگے اور پارٹی کے سابق صدر راہل گاندھی نے رام نومی کے موقع پر اہل وطن کو رام نومی کی مبارکباد پیش کی ہے۔ مسٹر کھڑگے نے اپنے پیغام میں مبارکباد میں کہا کہ رام نومی کے مقدس تہوار پر تمام ہم وطنوں کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد۔ ہم امید کرتے ہیں کہ یہ تہوار ہر ایک کی زندگی میں تحمل، ایثار و قربانی، وقار، سچائی، خدمت اور ہمدردی کے عظیم نظریات کو جنم دے گا اور امن، خوشی اور خوشحالی عطا کرے گا۔ مسٹر گاندھی نے کہا کہ رام نومی پر آپ سب کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد۔ مجھے امید ہے کہ یہ مبارک تہوار آپ کی زندگی میں خوشی، اطمینان اور خوشحالی لائے گا۔ ایران کے زیر قبضہ جہاز سے پاکستانیوں کی رہائی، تہران۔ ایران نے خلیج عمان سے ضبط کردہ جہاز پر موجود دونوں پاکستانی شہریوں کو رہا کر دیا ہے۔ پاکستان کے میڈیا ہاؤس جیو TV کے مطابق پاکستانی شہری وطن واپس آ سکتے ہیں۔ دونوں پاکستانی شہریوں میں سے ایک جہاز پر چیف آپریٹنگ آفیسر کے طور پر کام کر رہا تھا۔ در حقیقت اسرائیل پر حملے سے پہلے ایران نے خلیج عمان کے آبنائے حرمت سے ہندوستان آنے والے پرتگالی پرچم والے جہاز کو پکڑ لیا تھا۔ یہ اطلاع 13 اپریل کو دی گئی۔ اس پر عملہ کے 25 ارکان موجود تھے، جن میں 17 ہندوستانی بھی شامل تھے۔ وزارت خارجہ کی جانب سے اس حوالے سے کوئی نئی معلومات نہیں دی گئی ہیں۔ 14 اپریل کو بتایا گیا کہ ہندوستانی افسران ایران میں ان سے ملاقات کریں گے۔ جیسے ہی ضبط شدہ جہاز پر ہندوستانیوں کی موجودگی کی تصدیق ہوئی، خبر رساں ایجنسی ANI نے ذرائع کے حوالے سے بتایا کہ ہندوستان سفارتی ذرائع سے انہیں رہا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس کے بعد 14 اپریل کو وزیر خارجہ جے شنکر نے بتایا کہ انہوں نے اس معاملے پر ایران کے وزیر خارجہ سے بات کی ہے۔ اب آئیے حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے اقوال زرین سنیں۔ دین اسلام سب نیکیوں کا نچوڑ ہے۔ جو کام حکمت سے خالی ہے وہ آفت ہے، جو خاموشی حکمت سے خالی ہے وہ غفلت ہے، جو نظر حکمت سے خالی ہے وہ ذلت ہے۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔ واشنگٹن، ہندوستانی نوجوان ہندوستان میں خوش نہیں ہیں، وہ بیرون ملک اپنا کاروبار قائم کرنا چاہتے ہیں۔ ہمیں یہ پوچھنے کی ضرورت ہے کہ وہ کیا چیز ہے جو نوجوانوں کو ہندوستان میں رہنے کے بجائے باہر آباد ہونے پر مجبور کرتی ہے۔ یہ بات ریزرو بینک آف انڈیا یعنی RBI کے سابق گورنر رگھورام راجن نے امریکہ کی جارج واشنگٹن یونیورسٹی میں کہی۔ اس دوران انہوں نے